बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज़ गुलाम फरीद एंड आई एम सोशल मीडिया एक्सपर्ट। जो कोर्स हमने स्टार्ट किया हुआ है वो फेसबुक मार्केटिंग मैनेजमेंट का कोर्स है। आज की हमारी ये वीडियो मॉड्यूल नंबर 1 द वर्ल्ड ऑफ फेसबुक एडवर्टाइजिंग की 4th वीडियो है जो फेसबुक एड ब्रेकडाउन के बारे में है। फेसबुक एड ब्रेकडाउन, फेसबुक एड किन कंपोनेंट से मिलकर बनता है, उसकी पूरी लाइफ सोसाइटी कैसी होती है, उसको बनाने से लेकर एंड तक वो कैसे काम करता है। इस वीडियो में हम बेसिक से थोड़ा एडवांस मूव ऑन कर रहे हैं कि जहां पर हम एड के ब्रेकडाउन की बात करेंगे। जब हम फेसबुक के एड की ब्रेकडाउन की बात करते हैं, राइट नाउ वी टॉकिंग अबाउट व्हाट इज फाउंडेशन ऑफ फेसबुक एड। फेसबुक के हवाले से किसी भी कैंपेन की, किसी भी एड या एड सेट की फर्दर ब्रेकडाउन क्या बनती है, जो कि एक फाउंडेशन लेवल है। इस फाउंडेशन लेवल में हम इस वक्त ये बात नहीं कर रहे कि कैंपेन डिज़ाइन कैसे होगी, उसके एड सेट कैसे बनेंगे या उसके साथ पिक्सल अलाइनमेंट कैसे होगी। फाउंडेशन के हवाले से वो कंपोनेंट जो किसी भी ऐड के लिए बहुत हद तक ज़रूरी हैं। ये सिर्फ इस हद तक के लिए ज़रूरी नहीं है कि फेसबुक ऐड कैसे काम करता है, ये हमें बड़ी हद तक बिजनेस के हवाले से भी बताएगा कि बिजनेस में क्या क्या कंपोनेंट होने चाहिए, एक अच्छी कैंपेन में या एक अच्छे इश्तिहार में या एक अच्छे ऐड में क्या कंपोनेंट होने चाहिए। हमारे बहुत से दोस्त और क्लाइंट ऐसे हैं जिनके पास बिजनेस के हवाले से तो बहुत ही अच्छे कॉन्सेप्ट और बहुत ही अच्छी प्रोडक्ट होती है, लेकिन वो उसके कंपोनेंट को फर्दर ब्रेकडाउन नहीं कर पाते। इवन पाकिस्तान में आप जितने आजकल ब्रांड देखेंगे, शादो नादर ही फेसबुक पर एडवर्टाइज होने वाले ब्रांड्स में से 2-4 ही होंगे जो प्रॉपर्ली उन कंपोनेंट पर काम करते होंगे। अगर कर लें तो ये बहुत हद तक आपके लिए रिजल्ट्स में, रेवेन्यूज और सेल्स में बहुत हद तक इजाफा कर सकते हैं। वी शुड नो, अब करें ना करें, अच्छा करें कैसे करें, ये बात का सवाल है। सवाल ये है कि ब्रेकडाउन या कंपोनेंट हैं क्या, एक अच्छे ऐड के फर्दर ब्रेकडाउन क्या बनते हैं या फर्दर कंपोनेंट क्या बनते हैं। टेक्निकली देयर आर 5 पिलर्स। किसी भी एक अच्छे इश्तिहार में, एक अच्छी कैंपेन में, एक अच्छे मार्केटिंग में दे मस्ट बी 5 पिलर्स। ये 5 पिलर बिजनेस के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, लेकिन हम आज की वीडियो के अंदर ओनली कस्टमर के बारे में डिस्कस करेंगे। कस्टमर इज़ द मोस्ट इम्पोर्टेंट पिलर। कस्टमर का फ़ायदा ये है कि कोई भी काम करने के लिए कस्टमर के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। अगर आप मार्केटिंग कर रहे हैं तो ये किसी जंग से कम नहीं है। यू शुड अंडरस्टैंड कि आपका कस्टमर है कौन। बदकिस्मती से बहुत से ऐसे लोग और बिजनेसमैन हैं जो अपने ही कस्टमर के बारे में मालूमात नहीं रखते। कस्टमर के बारे में मालूमात होना इंतहाई ज़रूरी है। अगर आपको पता होगा कि आपका कस्टमर है कौन, आप उसको बेहतर तरीके से मार्केट कर सकते हैं, आप अपने कस्टमर को टारगेट कर सकते हैं, आप उसे उस तरह की प्राइस और ऑफर दे सकते हैं जो कि आपके कस्टमर को अपील करती है। कस्टमर किसी भी कैंपेन की बुनियादी या कलीदी किरदार की हैसियत रखता है। मार्केटिंग इज नोइंग व्हाट योर कस्टमर वांट एंड देन जस्ट डिलीवरिंग इट। मार्केटिंग ये है कि आपको ये पता हो कि आपका ग्राहक चाहता क्या है और जो वो चाहता है वो आप उसको दे दीजिए। कस्टमर के बारे में जब हम बात करते हैं, फर्स्ट इन द फोरमोस्ट इज नोइंग योर कस्टमर। आपका ग्राहक है कौन। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम बेबी प्रोडक्ट्स को फेसबुक के ज़रिए मार्केट करना चाहते हैं, सो वो बेबी ने नहीं खरीदनी, वो प्रोडक्ट मोस्ट प्रोबेबली पेरेंट्स खरीदेंगे या शायद कोई रिश्तेदार, चाचा, ताया, मामू, जितने ये रिलेटिव्स हैं वो शायद इस बेबी के लिए लेना चाहें। फेसबुक चूंकि बड़ी हद तक वांट बेस्ड मार्केटिंग है कि जहां पर लोग फेसबुक पर उस चीज़ को ढूंढने नहीं आए, और इसके साथ गूगल एक नीड बेस्ड मार्केटिंग है। अगर हम फेसबुक पर एडवर्टाइज कर रहे हैं तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि यहाँ पर वांट बेस्ड काम होना है। यहाँ पर वांट बेस्ड तरीके से आपने ग्राहक तक ये ख्वाहिश उसके दिल में उजागर करनी है कि ये बहुत ही अच्छी प्रोडक्ट है और कस्टमर को ये लगे कि ये मेरे पास होनी चाहिए। जब आप इस तरह से काम करते हैं तब आपको अपने कस्टमर के बारे में ज़्यादा मालूमात होनी चाहिए, क्योंकि उसकी वांट को नीड में कन्वर्ट करना है। इसलिए आपको मालूम होना चाहिए कि आपका ग्राहक है कौन और वो क्या चाहता है। अगर वो बेबी प्रोडक्ट है तो मेरी ये ख्वाहिश होगी कि मैं उन माओं को एड्रेस करूं जो कि फेसबुक पर मौजूद है, जो मंथली फेसबुक पर एक्टिव होती है। जाहिर बात है कि जब मैं अपनी प्रोडक्ट को फेसबुक पर एडवर्टाइज करता हूं तो मैं उन लोगों को ही टारगेट करूंगा जो फेसबुक के रेगुलर यूजर्स होंगे। अब ये अलग सवाल आता है कि प्रोडक्ट किस तरह की है। फॉर एग्जांपल, अगर आपकी प्रोडक्ट न्यू बॉर्न बेबी के रिलेटेड है तो मैं एक एज ग्रुप ले लूंगा पाकिस्तान में कि ऑन एवरेज न्यू बॉर्न बेबी की वालदा की उम्र क्या होगी। वैसे तो कुछ भी हो सकती है, लेकिन लेट्स से फर्स्ट बेबी है, ऐसी खवातीन की उम्र ऑन एवरेज तकरीबन 22 ईयर से 35 ईयर हो सकती है।
اب مجھے اپنے کسٹمر یعنی نیو بورن بیبی کی والدہ کی عمر کا پتہ چل گیا ہے جو 22 ایئر سے 35 ایئر کی عمر میں فال کرتی ہیں۔ ایسی خواتین کس قسم کے گروپ میں انٹرسٹ یا فیس بک پیجز کو لائک کرتی ہوں گی اور یہ خواتین کس قسم کی ایکٹیویٹیز کرتی ہوں گی اگر میری پروڈکٹ 500 روپے کی ہے اور جس کسٹمر یا جن خواتین کو میں ایڈریس کرنا چاہ رہا ہوں یا ٹارگٹ کرنا چاہ رہا ہوں ان کی ایک پرٹیکولر پرچیزنگ پاور ہوگی۔ ہر بندہ ہر شخص ہر چیز نہیں خریدتا، کچھ لوگ 500 کی چیز خریدتے ہیں تو کچھ لوگ 5000 کی چیز خریدتے ہیں۔ اس لیے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کا گاہک ہے کون اور وہ کیا چاہتا ہے، کیا اسے یہ چیز چاہیے بھی کہ نہیں، یا یہ چیز پاکستان میں بہت دفعہ آ چکی ہے، بہت دفعہ مارکیٹ ہو چکی ہے، لوگوں کو سستے طریقے پتہ ہیں کہ یہ چیزیں کہاں سے ملتی ہیں۔ اس کے علاوہ دو اور اہم کمپوننٹ ہے جو کسٹمر کا پین پوائنٹ اور اس کا سلوشن ہے۔ کسٹمر کا پین پوائنٹ کیا ہے، سب سے بڑی پرابلم کیا ہے؟ لوگ چیز نہیں خریدتے، لوگ سلوشن خریدتے ہیں۔ آپ کو اپنے کسٹمر کی پین کا پتہ ہو اور اس کے سلوشن کا آپ کو پتہ ہو۔ فار ایگزامپل، اگر میں موبائل فونز خریدنے جا رہا ہوں تو میں موبائل نہیں خرید رہا، میں موبائل کے ساتھ ایسوسیٹ وہ ایموشنز اور وہ فیچر ہیں جن سے میں لوگوں سے بات کرتا ہوں، ان کو میسیجز کر سکتا ہوں۔ آئی ایم کنیکٹڈ ٹو دا ورلڈ۔ میں کیا خرید رہا ہوں؟ میں ٹیکنیکلی ایک کنیکشن خرید رہا ہوں۔ اگر ایڈ میں آپ اپنی پروڈکٹ کے صرف فیچر ہی بتائیں گے تو شاید وہ اتنی اچھی ایڈورٹائزنگ نہیں بنے گی۔ آپ نے یہ تلاش کرنا ہے کہ ان کا پین پوائنٹ کیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ لوگوں کا پین پوائنٹ یہ ہو کہ اس کی بیٹری نہیں چلتی، اس کی لائف نہیں ہے، بیٹری کی لائف تو ہے لیکن سیٹ ہینگ ہو جاتا ہے۔ وہ پین پوائنٹ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ اپنے گاہک کو جانتے ہیں تو آپ یہ بھی ضرور جانیں کہ اس کا پین پوائنٹ ہے کیا، پروڈکٹ کے ساتھ سب سے بڑی تکلیف کیا ہے انہیں۔ سب سے زیادہ ضروری یہ جاننا کہ آپ کے کسٹمر کا پین پوائنٹ ہے کیا اور آپ کے پاس اس کا کیا سلوشن ہے۔ آپ میں بہت سے ایسے لوگ ہوں گے کہ جو کہ شاید فرسٹ ٹائم یہ کورس کر رہے ہوں گے اور بہت سے ایسے بھی ہوں گے جو آلریڈی بزنس میں ہیں اور فرسٹ ٹائم فیس بک پر آئے ہیں، اور بہت سے ایسے ہیں جو فرسٹ ٹائم ہی بزنس میں آئے ہیں۔ یہ کام سب کے لیے ضروری اور اہم ہے، چاہے آپ پہلے سے بزنس میں ہیں یا نیو بزنس سٹارٹ کیا ہے یا کرنے کی خواہش رکھتے ہیں، اور بزنس چاہے کوئی سا بھی ہو، چاہے وہ آن لائن ہو یا آف لائن ہو، سب کی کامیابی کے لیے آپ کو اپنے کسٹمر یا گاہک کے بارے میں معلومات ہونی چاہیے۔ بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں جن کے پیرنٹس نے آلریڈی بزنس کو بہت اچھا اسٹیبلش کر دیا ہے، اب وہ فیس بک پر ایڈورٹائز کرنا چاہتے ہیں۔ ایسے میں وہ زیادہ توجہ اس بات پہ نہیں دیتے کہ وہ جانیں کہ ان کے گاہک ہیں کون۔ زیادہ تر اس میں دکاندار ہیں جو کہتے ہیں کہ آلریڈی اسٹیبلش بزنس ہے، صبح شاپ کھولتے ہیں، شام تک ٹھیک ٹھاک کسٹمر آ جاتے ہیں، لیکن اصل میں وہ اپنے کسٹمر کے بارے میں نہیں جانتے۔ اگر آپ کو اپنے گاہک کا پتہ ہے اور یہ پتہ ہے کہ اس کا سب سے بڑا پین پوائنٹ ہے کیا، ہو سکتا ہے کہ آپ کا کپڑوں کا بزنس ہو لیکن اس کے رنگ جلدی اتر جاتے ہیں، یہ کپڑے اتنی زیادہ کوالٹی کے نہیں۔ ایسے میں سب سے بڑا پین پوائنٹ کیا ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے کہ کسٹمر وارنٹی کلیم کرتا ہو۔ یہ سب انڈرسٹینڈ آپ کو خود اپنے بزنس کے حوالے سے کرنا ہے جس طرح کا آپ کا بزنس ہوگا۔ کپڑوں کے بزنس میں زیادہ تر لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ وارنٹی کیسی ہے، یا گڑیوں کے کاروبار میں جو بزنس مین زیادہ لمبی وارنٹی دیتے ہیں، 6 مہینے کی، سال کی، 2 سال کی، اس طرح کی وارنٹی کو لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں۔ لیکن پین پوائنٹ کا جاننا بہت ضروری ہے، گاہک کا مسئلہ ہے کیا، اور اگر آپ وہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں تو کسٹمر آپ پہ ٹرسٹ کر سکتا ہے، جس سے آپ کے ریزلٹس، ریونیوز اور سیلز میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ کہانی یہاں پہ ختم نہیں ہوتی۔ آپ نے وہ پین پوائنٹ اپنے کسٹمر یا گاہک کو بتایا کیسے ہے؟ وی انڈرسٹینڈ یور پین، ہمیں آپ کا درد پتہ ہے، اس درد کے مسئلے کا یہ حل ہے، وہ بتایا کتنے اچھے طریقے سے جائے گا، وہ بتایا کہاں جائے گا۔ اگر مجھے اپنے گاہک کے پین پوائنٹ کا پتہ ہے لیکن میں اس تک پہنچ کر یہ پیغام اس تک پہنچا ہی نہیں پا رہا کہ مجھے پتہ ہے کہ تمہاری تکلیف کیا ہے، تو پھر کوئی فائدہ نہیں۔ یا اگر مجھے پین پوائنٹ کا پتہ ہے اور میرے پاس سلوشن بھی ہے اور میں گاہک تک پہنچ بھی رہا ہوں لیکن غلط جگہ مارکیٹ کر رہا ہوں، تو پھر بھی میں اپنا نقصان کر رہا ہوں۔ اگر یہ 5 کمپوننٹ ٹھیک ہو جائے تو باقی فیس بک ایڈورٹائزنگ از اونلی ٹیکنیکل، اور یہ ٹیکنیکلٹیز عام بندہ بھی سمجھ سکتا ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم سب مس کر دیتے ہیں۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ انٹروڈکشن کے کہیں کوئی چیپٹر پڑھتے ہیں تو آپ کہتے ہیں یہ تو بیسکس ہی ہوں گی نا، آگے بڑھتے ہیں۔ وہ بیسکس ہی سب سے زیادہ اہم ہوتی ہے۔ اگر وہ بیس نہیں بنی تو آپ فاؤنڈیشن یعنی کہ بنیاد کے اوپر آپ جتنی بھی بڑی بلڈنگ کھڑی کر لیں وہ پائیدار نہیں ہوگی۔ اپنے کسٹمر، اپنے گاہک کو جاننے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ میں یہ ہر ایک کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ ایک پیپر اور پین لیجئے اور لکھنا شروع کریں۔
آپ اپنے کسٹمر کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ کتنی باتیں ہیں جو آپ اپنے گاہک کے بارے میں جانتے ہیں؟ آپ کے گاہک مرد ہیں کہ خواتین ہیں، بزرگ ہیں کہ بچے ہیں؟ ان کا ایج گروپ کیا ہے؟ ان کی ایوریج انکم کیا ہے؟ وہ زیادہ تر کن علاقوں میں رہتے ہیں؟ ان کے گھر میں کیا کیا فیسلٹیز ہیں؟ وہ زیادہ تر وقت کہاں سپینڈ کرتے ہیں؟ وہ کھانے کے لیے کہاں جاتے ہیں؟ ان کی زندگی کی ایسپریشن کیا ہے؟ If you know those things, you understand your customer. If you understand your customer, rest is all easy. فیس بک پر ایڈورٹائزنگ میں کسٹمر سب سے اہم کمپوننٹ ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ دوستو، ایڈز لاجکس اکیڈمی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔